نہ کریں نہ سنیں، سننی بھی نہیں، کسی کی برائی مت سنیں، کسی کی برائی مت سنیں۔ آپ خوشحال رہیں گے، پرامن رہیں گے۔ کسی کی برائی نظر آئے تو آنکھیں بند کر لیں، اندھے ہو جائیں، اس کی اصلاح کے چکر میں نہ پڑیں، آنکھوں پہ اپنے پردہ ڈال لیں۔ ایک صحابی کہہ رہے ہیں ارید ان یسرنی ربی یوم القیامہ، میں چاہتا ہوں اللہ قیامت کے دن میری پردہ پوشی فرمائے۔ آپ جواب دے رہے ہیں استر عیوب اخوانک یسترک ربک یوم القیامہ، تو اپنے بھائیوں کے عیب چھپا، اللہ تیرے عیب چھپائے گا۔ ایک یہ بات، نہ کسی کی کمی بولو، نہ سنو، نہ دیکھو، تو آپ کے دل کا برتن صاف رہے، خوش رہو گے۔ جب بولو گے، جب سنو گے، جب دیکھو گے، پھر آپ کے دل میں زہر بھر جائے گا، نفرت بھر جائے گا، غضب بھر جائے گا، کینہ بھر جائے گا، حسد بھر جائے گا، بغض بھر جائے گا۔ تو بہت بڑی چیز میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اپنی زبان پہ آپ قابو پانا سیکھیے، تو آپ کا اپنا بھلا ہے۔ جب آپ عملی میدان میں جاؤ گے تو آپ کے پاس ایک طاقت ہوگی، کبھی بیوی کے رویے ایسے، کبھی اولاد کے رویے، کبھی ماں باپ کے، کبھی بھائیوں کے، کبھی رشتہ داروں کے، کبھی پڑوسیوں کے، کبھی ساتھیوں کے، تو آپ کو اللہ تعالیٰ ہمت دے گا کھڑے ہونے کی۔ تو ایک تو آپ سب بچے اس کی نیت کرو کہ زبان پہ انشاءاللہ قابو پانا، ٹھیک ہے نا؟ سچ بولنا ہے، جھوٹ نہیں بولنا۔ جھوٹ لعنت ہے ہر انسان کے، اچھے بولنے، غیبت نہیں کرنا، بہتان نہیں باندھنا، کسی کو بے عزت نہیں کرنا، کسی کی بے اکرامی نہیں کرنا، کسی کی اصلاح کے چکر میں اس کے عیب نہیں پکڑنا، بس اپنے دن اپنی دھن۔